નર્મદા જિલ્લાના નાંદોદ તાલુકાના તોરણા ગામ ખાતે સ્વતંત્ર પર્વ નિમિત્તે મોહદીસે આઝમ રાજપીપળા દ્વારા વૃક્ષારોપણ કાર્યક્રમ યોજવામાં આવ્યો હતો. નાંદોદના તોરણા ગામ ખાતે સ્વતંત્ર પર્વ નિમિત્તે યોજાયેલા કાર્યક્રમમાં મોહદીસીએ આઝમ મિશન રાજપીપળાના પ્રમુખ શાહનવાજ પઠાણ સહિતના હોદ્દેદારોની ઉપસ્થિતિમાં વૃક્ષારોપણ કરવામાં આવ્યું હતું. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. آج 15 اگست کا دن ہے اور آج بڑی سادمانی کا دن ہے, بڑی خوش بختی کا دن ہے. اور آج ہی کے دن ہمارا ملک یعنی ہندوستان آزاد ہوا تھا. اس ہندوستان میں کہیں سماج کے لوگ رہتے ہیں, ہر سماج نے اپنی اپنی خوبی سے اپنی اپنے انداز سے ہندوستان کی آزادی کے اندر اپنی اپنی قربانیاں پیش کی, جس میں مسلمان قوم نے بھی اپنے حساب سے اپنے طریقے سے اپنے مذہبی طریقے سے قربانی پیش کی ہے. اسلام کی بات کی جائے تو اسلام کے اندر حب الوطن حب الایمان, ہمارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ حب الایمان حب الوطن, یعنی کہ وطن کی محبت ہی ایمان ہے. وطن کو کام آنا, اس کا کام یہ بھی ہے کہ آج 15 اگست کے دن ہم لوگ یہ پیڑ پودوں اگانے کا ایک پروگرام رکھا ہے. اسلام نے اسے 1400 سال پہلے کہہ دیا. ہمارے آقا و مولا احمد مختار نبی آخر الزماں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس مومن نے پیڑ پودوں کو اگایا, جس مومن نے اس سرزمین پر اگر کسی جھاڑ پان کو اگایا تو سمجھو کہ اس نے صدقہ کیا برابر. تو یہ بات ہم نے طے کی ہے, اور یہ مشن یعنی کہ ہمارے سرورہ حضور شیخ الاسلام والمسلمین سید محمد مدنی میاں اشرفی الجیلانی کا جو مشن محدث اعظم مشن اور اس کے ابھی سربراہ حسن عسکری میاں کا یہ ذہن ہے, انہوں نے ہمیں یہ ذہن و فکر دیا ہے کہ ہر مشن کے اوپر سے جھاڑ پان کو اگایا جائے اور ہندوستان کی اس طرح سے خدمت کی جائے.